نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقه في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد وقال تعالى في محكم تنزيله ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمئن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين حاضرین جمعہ پردہ نشین خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ حج آیت نمبر 11 آپ کے روبرو تلاوت کی گئی اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْف کچھ لوگ کنارے پہ کھڑے ہو کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَئِنَّ بِهِ اگر ان کو بھلائی پہنچتی ہے تو وہ مطمئن ہو جاتے ہیں اور خوش ہو جاتے ہیں اگر ان کو کوئی آزمائش پہنچتی ہے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اپنے چہرے کے بل پلٹ جاتے ہیں لوٹ جاتے ہیں خسر الدنیا والآخرہ یہ شخص دنیا کا بھی گھاٹا اٹھاتا ہے اور آخرت کا بھی گھاٹا اٹھاتا ہے دونوں جگہ کا نقصان اٹھاتا ہے ذالک هو الخسران المبین اور یہی سب سے بڑا نقصان اور یہی سب سے بڑا گھاٹا ہے
اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ لوگوں کے دین پر عمل کرنے کا معیار بتایا ہے، دین پر چلتے ہوئے ان کی سوچ کیا ہوتی ہے، اسلام پر عمل کرتے ہوئے ان کا پیمانہ کیا ہوتا ہے، دین پر عمل کرتے ہوئے ان کا تصور کیا ہوتا ہے، ان کی سوچ کیسے غلط ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اشارہ کیا، بتایا کہ اگر دنیا ملتی ہے، اگر دنیا بنتی ہے تو یہ دین بڑا اچھا ہے، اس دین پر چلتے، اگر دین پر چلتے ہوئے دنیا نہیں بنتی، دنیا میں نقصان ہوتا ہے، دنیا میں آزمائشیں آتی ہیں، دنیا میں تکلیفیں آتی ہیں، تجارت میں نقصان ہوتا ہے، کاروبار میں گھاٹا ہوتا ہے، تو پھر کہتے ہیں کہ یہ دین اچھا نہیں ہے، وہ اس دین کو چھوڑ دیتے ہیں اور مرتد ہو جاتے ہیں، یعنی کفر اور اسلام کے سرحد پر کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ ایک طرف کفر ہے، دوسری طرف اسلام ہے، دونوں کے بارڈر میں، دونوں کے سرحد پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ اس طریقے سے یہ قدم آگے بڑھائے تو کفر میں پہنچ جاتے ہیں، یہ قدم پیچھے ہٹائیں تو اسلام میں پہنچ جاتے ہیں۔ نہ اسلام کے ہوئے پوری طرح، نہ کفر کے ہوئے پوری طرح۔ اگر وہ پوری طرح کفر کے ہوتے تو ان کی دنیا تو بن جاتی، اگر وہ پوری طرح اسلام کے ہوتے تو ان کی آخرت بھی بن جاتی۔ نہ یہ کفر کے ہوئے، نہ یہ اسلام کے ہوئے۔ اللہ نے کہا خسرت دنیا والآخرہ، ان کا دنیا کا بھی نقصان ہوا، ان کے آخرت کا بھی نقصان ہوا۔ ذالک هو الخسران المبین، اور یہی سب سے بڑا گھاٹا، سب سے بڑا نقصان ہے۔ مفسرین اکرام اس آیت کی شان نزول میں لکھتے ہیں، یہ آیت عرب کے ان بددوؤں کے بارے میں نازل ہوئی، کچھ بددو لوگ، کھیڑے والے لوگ اسلام قبول کیے، اور جب ہجرت کا وقت آیا تو مکہ چھوڑ کے مدینہ ہجرت کر کے گئے۔ مدینہ جانے کے بعد اگر ان کے کاروبار میں ترقی ہوا، تجارت میں ترقی ہوا، ان کی خوشیوں میں اضافہ ہوا، ان کی دنیا بنتی، تو کہتے یہ اسلام بڑا اچھا ہے، یہ دین بڑا اچھا ہے، دین اسلام پہ چلتے۔ اگر مدینہ پہنچنے کے بعد ہجرت، خسرت دنیا والآخرہ، اللہ تعالیٰ نے کہا ان کے حضرات، اس آیت کا اصل پیغام کیا ہے، اس آیت کا اصل میسیج کیا ہے؟ کچھ لوگ غلط سوچ کو لے کر دین پر عمل کرتے ہیں، غلط معیارات کو لے کر، غلط تصورات کو لے کر، غلط پیمانے لے کر دین پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اللہ کی نظر میں ان کا شمار یا تو منافقوں میں ہوتا ہے، یا تو مفاد پرستوں میں ہوتا ہے، یا تو دنیا داروں میں ہوتا ہے۔ چلیے ہم دیکھتے ہیں آج کے خطبے میں کچھ ایسے غلط تصورات جو لوگوں میں پائے جاتے ہیں، دین پر عمل کرتے ہوئے لوگوں کا معیار کیا ہے، اسلام پر چلتے ہوئے لوگوں کا پیمانہ کیا ہے، دین پر چلتے ہوئے لوگوں کے کیا غلط تصورات ہیں، آج کے خطبے میں ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ کیونکہ بہت سارے لوگ دین پر چلتے ہیں غلط سوچ کو لے کر، جس کی وجہ سے وہ عمل کر کے بھی اللہ کی نظر میں مردود ہو جاتے ہیں اور اللہ کی نظر رحمت سے دور ہو جاتے ہیں۔ پہلی بات یہی کہ یہ غلط سوچ لے کر دین پر چلنا کہ دین پر چلوں تو میری دنیا بنے، دین پر چلوں تو میری تجارت میں ترقی ہو، دین پر چلوں تو مجھے کوئی تکلیف نہ آئے، دین پر چلوں تو میری خوشیوں میں اضافہ ہو۔ یہ لوگ در حقیقت اسلام پر اللہ کی خاطر نہیں چل رہے ہیں، دین پر اللہ کی خاطر عمل نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اس دین پر دنیا کے لیے چل رہے ہیں، دنیا کی خاطر عمل کر رہے ہیں، میرا دنیا کا بھلا ہو جائے۔ حقیقت میں یہ لوگ
آخرت کے طلبگار نہیں، یہ دنیا کے طلبگار اور دنیا کے پرستار ہیں۔ حضرات یاد رکھیے، اللہ کو غیر مشروط عبادت چاہیے، شرط رکھ کے اگر آپ عبادت کریں گے، دین پر چلوں گا تو شرط یہ ہے کہ میرا فائدہ ہو دنیا میں، شرط یہ ہے کہ مجھے نقصان نہ ہو، شرط یہ ہے کہ میرا فلاں کام ہو، میں دین پر چلوں گا، شرط یہ ہے میں اللہ کی اطاعت کروں گا، شرط یہ ہے میں اللہ کی عبادت کروں گا، شرط یہ ہے میں اللہ رسول کی فرما برداری کروں گا، شرط یہ ہے کہ میرا گھاٹا نہ ہو، میرا نقصان نہ ہو۔ اسی لیے شریعت نے نظر ماننے کو ناپسند کیا ہے۔ انسان نظر مانتا ہے، میرا فلاں کام بن جائے تو میں اللہ کے نام پہ جانور قربان کروں گا، میرا فلاں کام بن جائے تو میں صدقہ کروں گا، میرا فلاں کام بن جائے تو میں دو رکعت نماز پڑھوں گا، میرا فلاں کام بن جائے تو میں نفل روزہ رکھوں گا۔ انسان نظر مانتا ہے، نظر ماننے کو شریعت نے ناپسند کیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بندہ اس میں ایک شرط رکھتا ہے اللہ سے۔ اللہ سے کیا شرط رکھتا ہے؟ تو اگر میرا کام کرے گا تو میں تیرا کام کروں گا، پہلے تو میری بات سن، بعد میں میں تیری بات سنوں گا، تیرے دین پر عمل کروں گا۔ یہی نا مطلب نظر کا، نظر کا مطلب یہ ہے، اگر تو میرا کام کرے گا تو میں تیری عبادت کروں گا، اگر تو میری مراد پوری کرے گا میں تیرے لیے صدقہ کروں گا۔ اگر تو چاہتا ہے کہ میں صدقہ کروں تو میرا کام کر دے، اگر تو چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے نماز پڑھوں تو میرا کام کر دے، اگر تو چاہتا ہے کہ میں تیرے نام پہ جانور ذبح کروں تو پہلے میرا کام کر دے۔ نظر کا مطلب یہی ہے۔ تو شرط رکھتا ہے بندہ، اللہ سے کنڈیشن رکھتا ہے، اسی لیے نظر ماننے کو اسلام نے ناپسند کیا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان النظر لا یاتی بخیر، انما ہوا، نظر سے کوئی خیر حاصل نہیں ہوتا، نظر سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا، نظر ماننے سے نہ ہونے والا کام ہو نہیں جاتا۔ انما یستخرج به من البخیل، پیارے نبی نے فرمایا نظر کا بس یہی فائدہ ہے، بخیل کی جیب سے پیسہ نکالنے کا ایک بہانہ ہے نظر، اس کے علاوہ نظر ماننے سے کوئی فائدہ نہیں۔ ہاں اگر آپ نے نظر مان لی ہے اور آپ کی مراد پوری کر دیا اللہ تعالیٰ نے، تو نظر پورا کرنا واجب ہے۔ نظر ماننا مکروہ ہے، نظر ماننا ناپسندیدہ ہے۔ اگر مان لیے ہیں آپ نظر اور آپ کی مراد پوری ہو گئی ہے، تو پھر نظر کو پورا کرنا ضروری ہے اور واجب ہے۔ اس لیے غیر مشروط عبادت کرو، اللہ کے ساتھ شرط رکھ کے عبادت نہیں کرنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم کو پیدا کیا عبادت کرنے کے لیے۔ ہماری زندگی کا لمحہ لمحہ عبادت میں گزرنا چاہیے، ہماری زندگی کا ایک ایک منٹ عبادت میں گزرنا چاہیے۔ ہم کو پیدا کیا گیا اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ پر شرط رکھ کر عبادت نہ کریں۔ یاد رکھیے، دین پر عمل کرنے کا راستہ یہ کھونے کا راستہ ہے، پانے کا راستہ نہیں۔ اسلام پر عمل کرنے کا راستہ یہ کھونے کا راستہ ہے، یہ گوانے کا راستہ ہے، یہ پانے کا راستہ نہیں۔ ہر طرح کی قربانی دینی پڑتی ہے اسلام کے راستے میں، ہر طرح کی قربانی دینی پڑتی ہے، خواہشات کی قربانی، ارمانوں کی قربانی، آرزوؤں کی قربانی، راحت کی قربانی، آرام کی قربانی، عیش کی قربانی، مال کی قربانی، جان کی قربانی۔ اور جان جیسے متاع عزیز کو قربان کر کے یہاں یہ کہنا پڑتا ہے، جان دی ہوئی اسی کی تھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ اسلام پر چلنا چاہتے ہو تو یہاں، اسلام پر چلنا چاہتے ہو تو یہاں گوانے کا حوصلہ لے کر چلو، کھونے کا حوصلہ لے کر چلو، پانے کا حوصلہ لے کر اگر اسلام پہ چلو گے، یہ تمہاری غلط سوچ ہے۔ پانے کا حوصلہ لے کر اسلام پر نہ چلو۔ اللہ کے پیارے بندے صحابہ، سبحان اللہ،
कैसा सच्चे में सच्चा मेयार था उनका, कैसा सच्चा मेयार ज़िंदगी था उनका, कैसी सच्ची सोच लेकर दीन पर वो अमल करते थे। सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मालदार सहाबी थे। जब हिजरत का वक्त आया, हिजरत के ज़माने में सहाबाए कराम मदीना जा रहे थे, तो एक दिन हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़िंदगी में कमाया हुआ सरमाया, ज़िंदगी भर मेहनत करके जो दौलत जमाए, वो सारी दौलत लेकर मदीना हिजरत कर रहे थे। रास्ते में मुशरिकीन मक्का रुकावट बन गए, कहने लगे जाना हो तो तुम जाओ, ये दौलत मक्के में कमाए हो, इस दौलत को लेकर हम जाने नहीं देंगे, जाना हो तो दौलत छोड़ के जाओ। अल्लाहु अकबर। सुहैब ने कहा अगर मैं दौलत दे दूं क्या मेरा रास्ता तुम छोड़ दोगे, रास्ता तो नहीं रोकोगे? उन्होंने कहा दौलत अगर दे दोगे तो हम तुम्हारा रास्ता छोड़ देंगे। अल्लाहु अकबर। ज़िंदगी में मेहनत करके कमाया हुआ सारा सरमाया, ज़िंदगी की पूरी मेहनत की दौलत सुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुशरिकीन के कदमों में डाल दिए और तने तनहा खाली हाथ मदीना पहुँचे और सारा माजरा अल्लाह के नबी को सुनाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुहैब की सारी दास्तान सुने कि सुहैब कमाया हुआ सारा सरमाया खो के आए हैं, कमाई हुई सारी दौलत गुवा के आए हैं। अल्लाह के नबी ने कहा रबिहा सुहैब, रबिहा सुहैब, रबिहा सुहैब, रबिहल बैउ अबा यहया। सुहैब आज तुमने नफा बख्श तिजारत कर ली, सुहैब आज तुमने कामयाब तिजारत कर ली, सुहैब आज तुमने कामयाब सौदा किया। देखिए यहां तो सुहैब खो के आए हैं, मालूम यह हुआ इस्लाम के रास्ते में खोना ये पाना है, इस्लाम के रास्ते में गुवाना ये गुवाना नहीं है, बल्कि दुनिया में गुवाना ये आखिरत में पाना है। बास सहाबा तो दीन के खातिर तन मन धन की कुर्बानी दिए, जान की कुर्बानी दिए, माल की कुर्बानी दिए, औलाद की कुर्बानी दिए, वक्त की कुर्बानी दिए, तन मन धन की कुर्बानी देने के बावजूद सहाबा इकराम का जब इंतकाल हुआ वो इतने गरीब थे, दीन की खातिर इतना खोए, दीन की खातिर इतनी कुर्बानियाँ दिए, जब उनका इंतकाल हुआ तो उनके जिस्म पर जिस्म को ढांपने के लिए मुकम्मल कफन भी मैसर नहीं था, जिस्म को ढांपने के लिए चादर भी नाकाफी थी। मुसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब कफन पहनाया जा रहा था, अल्लाहु अकबर, वो चादर इतनी छोटी। मुसब एक वक्त था इतने बड़े करोड़पति मालदार साहबी थे, बहुत बड़े मालदार साहबी थे, इस्लाम में आए तो सारी दौलत इस्लाम के लिए लगा दिए, और इंतकाल हुआ तो कफन के लिए सही कपड़ा भी नहीं था। सहाबा कराम ने कहा अल्लाह के रसूल मुसाब के पास जो चादर है वो इतना नाकाफी है, सर ढांपते हैं तो पैर खुल जाता है, पैर ढांपते हैं तो सर खुल जाता है, क्या करें? प्यारे नबी ने फरमाया उस चादर से सर को ढांप दो और पैरों पे इज़्ख़िर नामी घास को डाल दो। मुसब बिन उमैर के बारे में शायर ने क्या खूब कहा, उसी की राह में सब कुछ लुटा दिया तुमने, उसी की राह में सब कुछ लुटा दिया तुमने, यहां तो वो भी नहीं जो कफन के काम आए। हजरत सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन दीन पर चलते हुए उनकी सोच क्या थी, यहां गुवाना वहां पाना है, दुनिया में खोना आखिरत में हासिल करना है, ये सोच लेकर चलना चाहिए। ये सोच ही गलत है कि दुनिया में इबादत करेंगे तो दुनिया बनेगी, दुनिया सुधरेगी, ये सोच ही गलत है। ये सोच जिस इंसान की होगी उसको लज्जत बंदगी महसूस नहीं होगी, इबादत करने में उसे मज़ा नहीं आएगा, नेकियां कमाने में उसे मिठास महसूस नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि उसकी सोच की गलती है। उसकी सोच ये है कि मैं इबादत करूँगा तो मेरी दुनिया बने, मेरी दुनिया तरक्की करे। हाज़रीन गिरामी, ये और बात है कि अगर आप रब्बुल आलमीन जब आजमाता है, रब्बुल आलमीन पहले आजमाता है
اور آزمائشوں میں جب آپ کامیاب ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی نوازشیں بھی آسمان سے اترتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے، یہ سوچ لیا ہے کہ ایمان لانے کے بعد ہم ان کو نہیں آزمائیں گے؟ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تم سے پہلے لوگ بھی ایمان لائے، ہم ان کا امتحان لیے، ان کو آزمائے، اور ہم نے دیکھ لیا کون پکے مومن ہیں اور کون جھوٹے مومن ہیں۔ اللہ تعالیٰ پہلے آزماتا ہے، رب العالمین پہلے امتحان لیتا ہے، امتحانوں میں جو بندہ کامیاب ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی نوازشیں بھی اترتی ہیں، اللہ تعالیٰ برکت روزی کے دروازے بھی کھولتا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ پہلے قربانی دینا ہوگا، پہلے قربانیاں دینا ہوگا۔ اللہ نے فرمایا ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض، اگر بستی والے اللہ پر ایمان لائیں اور تقوی کی زندگی گزاریں، لفتحنا علیہم، آسمان سے بھی اور زمین سے بھی ہم ان کے لیے برکت کے دروازے کھول دیں گے، ایمان اور تقوی کی بدولت برکت کے دروازے ہم ان پر کھول دیں گے۔ عیسائیوں کے بارے میں، یہودیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم، اگر یہ عیسائی تورات کی تعلیمات پہ، انجیل کی تعلیمات پر عمل کرتے، اگر یہ یہودی تورات کی تعلیمات پہ عمل کرتے، یہ اہل کتاب، یہ یہود و نصارہ آسمانی دین پر، آسمانی قانون پر، آسمانی شریعت پر عمل کرتے تو ہم ان کو اوپر سے بھی نعمتیں اتارتے اور پیروں کے نیچے سے بھی نعمتیں اتارتے، لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، اوپر سے بھی ہم کھلائیں گے اور نیچے سے بھی ہم ان کو کھلائیں گے، شرط یہ ہے کہ یہ اہل کتاب ایمان لائیں اور تقوی کی زندگی گزاریں۔ حاضرین گرامی، یہ ہمارے سوچ کی پہلی غلطی ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ عبادت کریں گے تو دنیا بنے، دین پر چلیں گے دنیا بنے، دین پر عمل کریں گے ہماری دنیا میں ترقی ہو، یہ ہمارے سوچ کی پہلی غلطی ہے۔ ہمارے سوچ کی دوسری غلطی یہ ہے کہ ہم اسلام کی کچھ تعلیمات کو اپنائیں اور کچھ تعلیمات کو چھوڑ دیں، ہمارے من کے مطابق ہے تو دین بڑا اچھا ہے، ہمارے من کے مطابق نہیں ہے تو دین پر ہم عمل نہیں کرتے، ہماری خواہش کے مطابق ہے تو ہم دین پر چلتے ہیں، ہماری خواہش کے مطابق نہیں ہے تو ہم دین کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ مسجد میں ہمیں اسلام چاہیے اور مارکیٹ میں نہیں، مسجد میں ہمارا انٹروڈکشن اور تعارف یہ ہے صفحے اول کے نمازی ہیں، تہجد گزار ہیں، لمبی لمبی دعائیں کرتے ہیں، مسجد میں بیٹھ کے لمبے لمبے اوقات نکالتے ہیں قرآن کی تلاوت کے لیے، مارکیٹ میں کیا ہے ہمارا تعارف؟ مارکیٹ میں ہمارا تعارف یہ ہے مارکیٹ کا بڑا جھوٹا آدمی، مارکیٹ کا بڑا دھوکے باز آدمی، مارکیٹ کا بڑا بدماش اور بد اخلاق آدمی۔ نمازوں میں ہمیں دین چاہیے اور شادی میں ہمیں دین نہیں چاہیے، شادی بیاہ میں رسوم رواج، ہلدی کا رسم بھی چاہیے، مہندی کا رسم بھی چاہیے، سہرے کا رسم بھی چاہیے، کٹنم کا رسم بھی ادا کریں گے، ڈیمانڈ کر کے جہیز بھی وصول کریں گے، مرد و زن کا اختلاف، بے حیائی، بے شرمی، ناچ گانا، ڈھول باجے، ہر طرح کے دنیا کے تمام ناجائز چیزوں کو ہم اپنائیں گے۔ تو نمازوں میں ہم کو دین چاہیے، شادی بیاہ میں نہیں، مسجد میں ہم کو دین چاہیے اور مارکیٹ میں نہیں۔ حضرات گرامی، یہ سوچ کی بڑی غلطی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، ایک پیر اسلام میں، ایک پیر کفر پہ نہ رکھو، آدھے تیتر آدھے بٹیر نہ بنو، پورے کے پورے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ۔
اسلام نام ہے عبادات کا، اسلام نام ہے معاملات کا، اسلام نام ہے عقیدے کا، اسلام نام ہے کلچر کا، اسلام نام ہے تہذیب کا۔ ہر چیز کو اپناؤ، معاملات میں بھی پرفیکٹ بن جاؤ، عبادات میں بھی پرفیکٹ بن جاؤ، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ لیکن افسوس ہے، ہم ادھورے اسلام کو لے کر دنیا میں چل رہے ہیں، ہم ادھورا ایمان کو لے کر دنیا میں چل رہے ہیں، ہم ادھورا دین کو لے کر دنیا میں چل رہے ہیں۔ یہ وہ جرم ہے، یہ وہ غلطی ہے جس کو اہل کتاب اور پچھلی امتوں نے کیا تھا۔ یہودیوں کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، دین کی بعض باتوں پر تم چلتے ہو اور بعض باتوں کو نظر انداز کر دیتے ہو، ٹھکرا دیتے ہو۔ یہودیوں کی غلطی ہے، من چاہا تو عمل کر لیا، من نہیں چاہا تو اس کو چھوڑ دیا۔ میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا تھو تھو جسے کہا جاتا ہے، ایسی سوچ لے کر بہت سارے لوگ اسلام پہ چلتے ہیں۔ یہ سوچ کی دوسری غلطی ہے دین پر چلتے ہوئے۔ اور دین اسلام پر چلتے ہوئے سوچ کی تیسری غلطی بتا کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، وہ یہ، دین پر عمل کرنے کے سلسلے میں ہمارا غلط پیمانہ یہ ہے، اسلام کو تو ہم اپناتے ہیں مگر اسلام کا قانون ہمیں نہیں چاہیے۔ ہم اسلام کو اپنائیں گے مگر اسلامی قانون ہمیں نہیں چاہیے، اسلامی قانون نہیں بلکہ انسانی قانون ہمیں چاہیے، ہمیں عدالتوں کا قانون چاہیے، ہمیں دنیا میں بنائے ہوئے انسانوں کا قانون چاہیے، دین محمدی کا قانون نہیں چاہیے، قرآن کا قانون نہیں چاہیے، اسلام کا قانون نہیں چاہیے، کورٹوں کا قانون چاہیے، وکیلوں اور لائروں کا قانون چاہیے، عدالتوں کا قانون ہمیں چاہیے۔ آج کتنے لوگ اس سوچ کو لے کر جی رہے ہیں، ہم نماز پڑھیں گے، ہم حج بھی کریں گے، ہم عمرہ کریں گے، ہم رمضان کے روزے بھی رکھیں گے، ہم زکوٰۃ بھی ادا کریں گے، ہم روزانہ قرآن بھی پڑھیں گے، سب صحیح ہے، مگر قانون کس کا چاہیے؟ قانون اللہ اس کے رسول کا نہیں، قانون انسانوں کا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ جو اللہ کے قانون کے مطابق فیصلے نہ کرے وہ کافر ہے، جو اللہ کے قانون کے مطابق فیصلے نہ کرے وہ ظالم ہے، جو اللہ کے قانون کے مطابق فیصلے نہ کرے وہ فاسق ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا۔ دیکھیے میں بتاتا ہوں، مثال دے کر آپ کو سمجھاتا ہوں ہم کس طرح اسلامی قانون پر انسانی قانون کو پریفرنس دیتے ہیں۔ ایک دو مثالیں میں آپ کو دیتا ہوں کہ کس طرح دنیا کے انسان اسلامی قانون پر انسانی قانون کو ترجیح دیتے ہیں۔ پہلی مثال، اسلام کا نظام میراث ہے، ماں باپ انتقال ہو جانے کے بعد ماں باپ کی جو جائیداد ہوتی ہے اس میں سے کس کو کتنا ملنا چاہیے۔ مثال کے طور پہ عبداللہ انتقال ہو گئے تو اسلامی قانون یہ ہے، عبداللہ کے بیٹے اگر زندہ ہیں تو پوتوں کو کچھ نہیں ملے گا، عبداللہ کے بیٹے اگر زندہ ہیں تو ان کے پوتوں کو کچھ نہیں ملے گا۔ آج کی عدالت کا قانون کیا ہے؟ عدالت کا قانون یہ، کورٹ کا قانون یہ ہے کہ عبداللہ اگر مر جائے، اس کے بیٹے بھی زندہ ہیں، اس کے پوتے بھی زندہ ہیں، تو بیٹوں کو جتنا حق ملے گا پوتوں کو بھی اتنا ہی برابر کا حق ملے گا۔ اب اگر کوئی پوتا یہ سوچ کر کہ دادا کے مال سے مجھے بھی حق لینا ہے، وہ عدالت کو جاتا ہے، کورٹ کو جاتا ہے تاکہ وہ دادا کے مال سے کچھ مال لے، تو وہ کورٹ میں مقدمہ دائر کر کے جیتتا ہے اور اس کو مال ملتا ہے، تو سمجھیے کہ پوتے کا لیا ہوا وہ مال کا ایک ایک پائی حرام کا ہے، اور اس مال سے کھایا ہوا وہ مال وہ پیٹ میں نہیں بھر رہا ہے بلکہ وہ جہنم کی آگ کو اپنے پیٹ میں بھر رہا ہے۔ اسی طرح دوسری مثال میں آپ کو دیتا ہوں، شوہر نے 3 طلاق دے دی بیوی کو، 3 طلاق کے بعد
ہمیشہ کے لیے بیوی شوہر سے جدا ہو جائے گی۔ اسلام کیا کہتا ہے؟ تین طلاق کے بعد مرد پر عورت کی کوئی ذمہ داری نہیں، نہ کھلانے کی ذمہ داری، نہ پالنے کی ذمہ داری، نہ گھر کی ذمہ داری، نہ نفقے کی کچھ ذمہ داری نہیں۔ یہ اسلام کا قانون ہے، تین طلاق کے بعد مرد کی کوئی ذمہ داری نہیں۔ مگر عدالتوں کا قانون کیا ہے؟ آج عدالتوں کا قانون یہ ہے، تین طلاق کے بعد بھی جب تک وہ عورت زندہ رہے گی، شوہر ہی اس کو ماہانہ خرچ ادا کرے گا۔ اگر کوئی عورت کورٹ میں مقدمہ دائر کرتی ہے، عدالت پہنچتی ہے کہ میرے شوہر کے مال سے ماہانہ مجھے کچھ ملے، اگر وہ جیتتی ہے اور کچھ حاصل کرتی ہے، یاد رکھیے اس عورت کا حاصل کیا ہوا ایک ایک پائی حرام کا ہے، اور وہ عورت اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہی ہے۔ حاضرین گرامی، یہ منافقین کی سوچ ہے، یہ منافقین کی روش ہے، ہم کو بدلنا چاہیے۔ منافقین اسلام پر چلنے کی تو بات کرتے ہیں، مگر وہ اسلام کے قانون کو نہیں اپناتے، وہ یہودیوں سے قانون حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ان کو اللہ کا قانون نہیں چاہیے، دین محمدی کا قانون نہیں چاہیے، ہماری شریعت کا قانون نہیں چاہیے، ان کو دنیا والوں کا قانون چاہیے، لوگوں کا قانون چاہیے، انسانوں کا بنایا ہوا قانون چاہیے، عدالتوں کا، لائروں کا بنایا ہوا قانون ان کو چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ، جب ان منافقوں کو اللہ اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا تاکہ قرآن کے مطابق فیصلے کریں، اللہ کے قانون کے مطابق فیصلہ کریں، تو منافقین کی جماعت منہ پھیر کے چلے جاتی ہے۔ تو حاضرین گرامی، اسی لیے ہمیں چاہیے دین پر ہم چلتے ہیں اچھی سوچ لے کر چلے۔ دین پر چلنا یہ قربانیوں کا راستہ ہے، دین اسلام یہ کھونے کا راستہ ہے پانے کا نہیں، دین اسلام یہ گنوانے کا راستہ ہے حاصل کرنے کا نہیں۔ ہاں اللہ تعالیٰ کسی کسی کو دنیا میں جب وہ آزمائشوں میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو نوازتا بھی ہے، برکت بھی دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی روزی کے دروازے بھی کھولتا ہے، لیکن پہلے یہ سوچ لینا کہ میں دین پر اس شرط پر چلوں گا کہ میری دنیا ترقی ہو، مجھے صحت میں اضافہ ہو، میری تجارت میں ترقی ہو، یہ سوچ کی بہت بڑی غلطی ہے۔ تو یہ تین طرح کی غلطیاں آج کے خطبے میں میں نے بتانے کی کوشش کی۔ امید ہے کہ ہم سب سوچیں گے، دین اسلام کا صحیح تصور ہمارے ذہنوں میں ہم پیدا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ کہنے والے اور آپ سبھی سننے والے حضرات کو دین پر چلتے ہوئے صحیح سوچ کو، صحیح سمجھ کو لے کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ غلط سوچ سے، غلط قسم کے پیمانے، غلط قسم کے معیارات سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اے اللہ، دین اسلام میں مکمل داخل ہونے کی توفیق عطا فرما، دین میں عبادتوں میں بھی معاملات میں بھی چلنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو نمازی بنا، اچھے اخلاق والا بنا، اچھے کردار والا بنا۔ اے اللہ، جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ، جو لوگ ہسپتالوں میں ہیں ان کو صحت و تندرستی کی دولت نصیب فرما، جو لوگ انتقال فرما چکے ہیں، اے اللہ ان کی قبروں میں ان کو راحت نصیب فرما، ان کی روحوں کو راحت نصیب فرما، ہم سب کو آخرت کے لیے توشہ جمع کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم۔